اسرائیل کی سلامتی ہو اور آپ سب کی سلامتی ہو. آپ دنیا میں جہاں بھی ہیں خداوند آپ کو سلامت رکھے اور آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے. اور آج میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کو جو کہ خدا کے خادم ہیں اور دنیا کے تمام خادمین نے اس کے لیے خاص طور پہ دعائیں کی, مناجات مانی, اور خدا نے آج دنیا کو ایک بہت بڑا لیڈر ڈونلڈ جے ٹرمپ کے روپ میں مسیحی دنیا کو خدا نے ایک عظیم لیڈر دیا ہے. میں شکر گزار ہوں اپنے ان تمام دوستوں کا جنہوں نے ہماری التجا پر, ہمارے کہنے پہ ووٹ کاسٹ کیے, اپنے ووٹ کاسٹ کیے اور صحیح جگہ پہ ووٹ ڈالے. میں شکر گزار ہوں امریکن اپنے دوستوں کا جنہوں نے دن رات سٹرگل کی, اپنے ہائی آفیشلز کا جنہوں نے بہت بڑی سٹرگل کے ساتھ خداوند کے عظیم کام کے لیے اور اس کے جلال کے لیے کوشش کی اور ان کی کوششیں رنگ لائیں. چونکہ ہم جب اتنی دنیا مانگ رہی تھی کہ ہمارے ایمان کی ہمیں طاقت مل رہی تھی کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا, ڈھونڈو گے تو پاؤ گے, تو تمام مسیحیوں نے مانگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی امریکن پریزیڈنٹ ہو. وہی مسیحوں کو اس دکھ کی گھڑی میں جو ان پہ مصیبتیں ہیں, جتنے لاکھوں اسائلم سیکرز ہیں, جو مشکلات کا شکار ہیں, جو جنگ و جدل میں دنیا پھنس چکی ہے, اس کو نکال سکتے ہیں. وہ ایک امید تھی وہ, اور خدا نے وہ امید بھر رہی ہے. خدا نے ایک بہت بڑی کامیابی دی ہے. میں دنیا کے تمام مسیحوں کو اور اورینٹڈ مسیحوں کو جو مسیحوں کے نظریات سے, مسیحوں کی سوچ سے متفق ہیں, ان کی جو فکر ہے وہ انسانوں کے لیے, ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے دامے درمے قدمے سکھنے اس مہم میں, صدارتی مہم میں حصہ لیا. اور میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں بھی طالبان کے اور دہشت گردوں کے کلے کمے کا وقت آ گیا ہے اور بہت جلد دنیا ایک امن کا گہوارہ بنے گی. ہم امید کرتے ہیں کہ خداوند بہت بڑی برکت دینے والا ہے, بہت ایک جو کہ سلامتی کا شہزادہ ہے جس کا میسج یہ ہے کہ پرنس آف دی پیس, وہ دنیا میں آنے کو بھی ہے. تو میرے ان تمام ایوینجلیکل چرچز, کیتھلکس, جو بھی جتنی بھی ڈینومینیشنز ہیں دنیا میں کرسچنوں کی, ان کے لیے میں ایک مبارکباد کا اور شکریہ کا میسج دیتا ہوں کہ آپ سب کو مبارک ہو کہ آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ مسیحی قوم ایک قوم ہے اور یہ بڑی دنیا کی ایک بڑی قوم ہے اور یہ بڑی رہے گی اور یہ ہم اسے ہی غلبہ رہے گا کیونکہ یہ یسوع مسیح کے لوگ ہیں. آپ سب کو ایک بار پھر ڈونلڈ جے ٹرمپ کی کامیابی مبارک ہو, پریزیڈنٹ آف امریکہ آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو کہ آپ نے ایک مسیحوں کے مشکل وقت پر ایک لیگل طریقے سے ایک جنگ جیتی ہے. خداوند سدا آپ کے ساتھ رہے اور آپ جو بھی فیصلہ کریں وہ مسیحوں کے لیے, وہ انسانوں کے لیے, اور وہ دہشت زدہ جو لوگ ہیں بیچارے, ان کی بھلائی کے لیے ہوں, ان کی جان کی خلاصی کے لیے ہوں, ان کو رہائی ملے. مسیحت کا مطلب ہے رہائی, سچائی اور رہائی. جب سچ کی فتح ہوگی تو رہائی, لوگ رہائی پائیں گے. تو آپ سب کا ایک بہت پھر شکریہ اور آپ سب کو اس مسیحت کی بہت بڑی جیت پر مبارک ہو. تھینک یو ویری مچ. اسرائیل کا خدا آپ سب کے ساتھ.